السلام علیکم ناظرین ڈسٹرک بارہمولہ کہ پل حالنس منز لوگ أكس گھرس اتامت نار یم زن تو ویجولن منز اسو وچھن لوک چھ اہندو گھر منز ہر کان چیز نیبر کڑان لیکن افسوس چھ یت کتھ پٹھن کہ ات گامس منز چھن آبی اوسمتن ایمو لوکو چھ ایم برونٹ تہ زن آبس پٹھن اک جلوس اک کڑمت کہ اس نہ سچن آب آسان کی اہند ونن چھ کہ آبی چھن کتھ کہ چن خطر چھن اس تریش کہ اس کیا چھکو ات مکانس ات چھ واریا زیادہ پریشان یم لوک ویڈیو کر زیادہ کھ زیادہ شیئر وچھو تو دوستو یہ ویڈیو کلپ جی ہاں یہ سخت کی بڑی اپڈیٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں یاسین کرائی کے آفیشیل فیس بک پیج پر جتنا ہو سکے آپ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے یہاں پہ پانی ہی نہیں اور یہاں پہ آگ لگی اور آگ دیکھ سکتے ہیں آپ پانی ابھی بھی یہاں پہ نہیں ہے جتنا ہو سکے آپ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ تک اس ویڈیو کو آپ پوچھا ہے یہاں پر یہاں کے جو لوگ ہیں پانی کے لیے ترس رہے ہیں جاوید اقبال صاحب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پانی نہیں ہے یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں قرآن شریف جو ہے ان کو باہر نکالا جا رہا ہے پانی نہیں ہے یہاں پہ پلان کے لوگ یہاں پہ کام میں لگے ہوئے پانی پی ایچ ای آپ دیکھ سکتے ہیں اگر یہاں پہ کون ذمہ دار ہے اگر یہاں پہ پانی ہو سکتا تھا تو شاید اتنا نقصان نہیں ہو سکتا تھا دیکھ سکتے ہیں آپ ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ شیئر کیجیے آپ ابھی بھی پلان کے لوگ پانی کے لیے یہاں پہ ترس رہے ہیں ابھی بھی پلان کے لوگ پانی کے لیے ترس رہے ہیں یہاں پر جی ہاں اس وقت کی بڑی خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں بڑی خبر یہ پلان کے لوگ ابھی بھی پانی کے لیے ترس رہے اور مکان کو آگ لگی ہے اور پانی نہیں ہے یہاں پہ جیسا کہ آپ اپنے ویژولز میں دیکھ سکتے ہیں پانی کے لیے ترس رہے دیکھیے کس طرح سے پانی مانگ رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ویژولز میں دیکھ سکتے ہیں آپ پانی نہیں ہے یہاں پہ پانی ہے ہی نہیں پہاڑ کے لوگوں نے پانی کے لیے جلوس نکالا تھا پانی ہی نہیں ہے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ ویژولز میں آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کو شیئر کیجیے یہ ویڈیو ہر ایک تک جانا چاہیے ہر ایک تک یہ ویڈیو جانا چاہیے جتنا ہو سکے ویڈیو کو شیئر کیجیے آپ چھ نمن بنان صاحب بس آپ تو چھ نمن بنان ترش آپ کت بنے آپ یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں کے پینے کے لیے پانی نہیں ہے یہاں پر پینے کے لیے یہاں کے پانی کو ترس رہی ہے